اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم مدار میں ہیں جی ان سے کوئی سوال کرنے والا نہیں جب درود و سلام کی بات آتی ہے تو میں سوال شروع ہو جاتا ہے یہ تو میرے والی بات ایک علمی بات جب کوئی بندہ اس طرح سوال کرے تو اس کا جواب او بھائی ہم ہی صرف حضور پر درود نہیں بھیجتے ہمارا رب بھی اپنے حبیب پہ درود بھیجتے ہیں اس کے ملائکہ بھی درود بھیجتے ہیں ہم تو چنے ہوئے ہیں الحمدللہ اللہ کی بڑی مہربانی ہے ہم پر اور ہمیں ملتا کیا ہے تو سنو پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے اور بھیجے اگر سلام تو اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا سیدتنا زینب سیدنا حسن سیدنا حسین والا آلہ و صحبہ و بارک و سلم عرش اعظم پہ رسول ابدی لکھا ہے ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے عرش اعظم پہ رسول ابدی لکھا ہے ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے سبز پردوں پہ حسن اور کلی پر زہرا سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے حق پہ دم یہی تو پانچ ہے تو مقصود یہی تو پانچ ہے مقصود وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ میرے قریبی دوست جانتے ہیں کہ الحمدللہ جب یہ کرونا وائرس شدت سے آیا تھا نا سب ایک دوسرے سے جی ہاتھ ملانا چھوڑ دیے گلے ملنا چھوڑ دیا دور جی حضرت السلام الحمدللہ فقیر نے کبھی کسی سے ہاتھ ملانا نہیں چھوڑا جو گلے ملتا تھا اس سے گلے بھی ملتے تھے ہاتھ بھی ملاتے تھے اور الحمدللہ کیونکہ ہمیں یہ یاد ہے کہ جب ہمارے رب کی طرف سے آنی ہے تو آنی ہے کوئی نہیں روک سکتا اور جب نہیں آنی تو نہیں آنی یقین پختہ کامل ہونا چاہیے امام شافعی فرماتے ہیں جب کوئی وبا آتی ہے کوئی بیماری آتی ہے تو میں ان پانچ کے وسیلے سے اسے دفع دور کر دیتا ہوں ان پانچ کے وسیلے امام شافعی فرماتے ہیں لی خمسۃ فی بہا ہر الوباء الفاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ حسنین بی بی فاطمہ وہ پانچ ہے جن سے چروں میں ہر وبا کا فاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابنا ہما والفاطمہ بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد Sa
सहरा पे भेजते जो दुरूद सलाम है, सहरा पे भेजते जो दुरूद सलाम है, वो सच्चे गुलाम मुस्तफा है, नेक नब है या ज़हरा, या ज़हरा, या ज़हरा, या ज़हरा, या ज़हरा, या ज़हरा, یا اشرف النساء یا فاطمہ زہرا جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں ہے آؤ ذرا اپنی ماں کے لیے دعا کرتے ہیں جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے یا رب میری دعا ہے صحابہ جہاں رہے میری یہی دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم جگہ بھی ہو وہی سے دو صدا سرکار سنتے ہیں جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں مولا یا صلی و سلم دانی سنت آبدا علی حبیبک خیر الخلق کلی آپ جیسا فلا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا آپ جیسا صبح صحبہ میں ہوئی بدتار بائنا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا تارا نور کا کھیلتے تھے اس لیے بچپن میں آقا چاند سے خود سراپا نور تھے وہ تھا کھلانا نور کا چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں کیا کی چلتا تھا اشاروں پر کھلانا نور کا نہ کوئی آپ جیسا تھا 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 آپ جیسا جیسا کوئی یوسف سے پوچھ مصطفیٰ کا غصہ کیسا ہے
जमीनों आसमां में कोई भी मिसाल न मिले मौलाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबदल अला हबीबिका खैर मौलाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबदल अला हबीबिका खैर